برکات اللہ صلی اللہ محمد و محمد رب اشرح لي صدری ويسر لي امری واحلل عقدۃ من لسانی يفقهوا قولی آمین۔ خواتین حضرات، آپ دیکھ رہے ہیں کتب آن لائن اور میں ہوں بلال کتب، اور آج کے میرے مہمان جو ہیں یہ خاص اس لیے ہیں کہ ایک تعلق ہوتا ہے خون کا، وہ بھی ایک تعلق ہوتا ہے حضرت آدم علیہ السلام کا، وہ بھی ایک تعلق ہوتا ہے انسانیت کا، وہ بھی ایک تعلق ہوتا ہے مسلمانوں کا، وہ بھی، اور ایک تعلق ہوتا ہے قلبی۔ یہ سب سے زیادہ میرے ان تمام مہمانوں کے ساتھ اس لیے ہے کیونکہ ہماری محبتیں جو ہیں وہ اکٹھی ہیں۔ شام الہی صحیح صاحب، السلام علیکم سر، اور انتہا آپ کی وہاں پہ حکمت بھی ہم نے دیکھی، آپ کے وہاں پہ سارے معاملات جو تھے وہ رہنے کے، اکٹھے رہنے سے ایک بڑی محبت پیدا ہوتی ہے، لیکن ایک تاثر جو ہے وہ بہت زیادہ غالب ہے، اور وہ یہ کہ ہمیشہ ایسا لگتا ہے کہ جو امام نے ہمیں، امام حسین نے جو شہادت کربلا کے واقعے سے صرف سکھایا، مجھے لگتا ہے کہ میں اور آپ، ہم جیسے جو لوگ ہیں، میں ان تینوں کی مثال تنزن نہیں دے رہا آپ کو، میرے اور آپ جیسے جو لوگ ہیں، ہم شاید اس میں تھوڑے سے کسی عذر سے کام لیتے ہوئے ہم نے اس کو صرف واقعہ کربلا تک محدود کر کے رکھ دیا۔ یہ سیکھنے کی بات جو تھی کردار سازی کی، یہ تو بہت لمبی اور بہت پیچھے جانی چاہیے تھی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلی بات تو میں آپ کی بات کو آگے بڑھاؤں گا، جو آپ نے احمد رضا خان صاحب بریلوی کا ایک حوالہ دیا ہے نا، میرے ذہن میں ساتھ ہی قرآن پاک کی آیت آ گئی، الم یجد کا یتیما فآوا۔ یہ سورت وضحا کی آیت ہے، اور اس کی مفسرین نے بعد میں تفسیر کی ہے، آپ یتیم تھے، ہم نے آپ کو ٹھکانہ مراد پناہ گاہ دی، اور اس پناہ گاہ کے بارے میں مفسرین نے بعد میں لکھا ہے کہ آپ یتیم تھے، آپ کے پاس مال نہیں تھا، آپ مسکین تھے، ہم نے آپ کی شادی اور بیاہ حضرت خدیجہ سے کر دیا، اور یتیم حضرت ابو طالب علیہ السلام، سمجھ رہے ہیں، یعنی ان کی ساری کی ساری معاملات حضرت خدیجہ، جیسے آپ نے کہا کہ وہ جیسے غار حراء کے اندر یا اصحاب کہف نے غاروں میں پناہ لی، ایسے حضرت خدیجہ نے نبی کریم کو پناہ دی، اس میں کوئی شک و شبہ کی بات نہیں۔ جہاں تک کردار کی بات ہے تو میں یہ ضرور آج یہ بات کہنا چاہوں گا کہ حضرت حسین نے جس ظرف کا، جس عالی مقام کا انہوں نے عمل سے ثابت کیا نا، آج ہم سب کے لیے نمونہ کس طرح بتائیے۔ حضرت حسین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں نواسوں کے بارے میں بہت سی ان کے فضائل ہیں، اور بخاری شریف کے اندر کہ یہ جنت کی خوشبوئیں، یہ پھول ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان دونوں کو سونگا کرتے تھے۔ محبت کے بہت سے انداز ہو سکتے ہیں، گلے لگانا، سر پہ ہاتھ پھیرنا، چومنا، لیکن بتائیے سونگنا کیسا انداز ہے، یعنی ان کی خوشبو کو محسوس کیا کرتے تھے۔ ان کی کردار کے اندر سب سے پہلی بات جو میں کہنا چاہوں گا، نبی کریم نے کہا یہ میرا بیٹا سردار ہے، کیوں کہا؟ یہ مسلمانوں کے دو عظیم گروہوں میں صلح کروائے گا۔ آج ہم اگرچہ مسالک کے اختلاف کے باوجود اکٹھے بیٹھے ہیں، اگر ہم یہ عملی کردار اپنا لیں حضرت حسن کا، حضرت حسین کا، صلح ہو گئی تھی تو ہمیں بھی صلح کر لینی چاہیے۔ اگر ہمارے سرداروں نے صلح کر لی ہے تو ہمیں صلح کرنے میں کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ میں بات بتا، شرازی صاحب، ہر طرح کا مسلمان ہے، ہاتھ کھلے ہیں، لام صاحب بند ہیں، اس سے فرق نہیں پڑتا، وہاں جا کے آپ کو اگر کچھ اور بھی نانا نصیب ہو تو اتحاد مسلمین کا آپ کو علم نظر آتا ہے۔ ایک عربی کا شعر ہے، حججتا ولو انک ما تحجو، حج تو آپ نے کر لیا لیکن کاش کہ آپ حج نہ کرتے، کہ ہزاروں گناہوں کے ساتھ گئے تھے اور اسی طرح واپس آ گئے، حج کا کیا فائدہ؟ حج تو ایسا ہونا چاہیے کہ انسان جائے اور واپس لوٹے تو ایسے ہو جیسے آج ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا۔ میں ان ساری محبتوں کے اندر حضرت علی کا کچھ تذکرہ ضرور کرنا چاہتا ہوں۔ ویسے بھی لازم ہے دل کے پاس رہے پاسبان عقل، لیکن کبھی کبھی اسے تنہا بھی چھوڑ دو۔ اچھا، تنہا چھوڑنے والا میں ابھی ذکر کروں گا، یہ تنہا بھی میں چھوڑتا ہوں۔ ہاں جی جی، حضرت علی کی نبی محترم کے ساتھ جو محبت ہے نا، یہ ساری محبتیں جو اگلی نسل میں منتقل ہوئی ہیں، یہ اس کا ابتدائی اور دباچہ حضرت علی اور نبی کریم کی محبت ہے۔ حضرت علی خود بیان کرتے ہیں خود کہ میں نبی محترم کے آگے پیچھے بچپن میں ایسے پھیرا کرتا تھا جس طرح اونٹنی کا بچہ اونٹنی کے ارد گرد۔ کیا مثال ہے، یعنی جس طرح آپ نے اونٹنی کے بچے کے اندر، جو صحرائی لوگ ہیں وہ اس مثال کو سمجھ سکتے ہیں بڑی آسانی سے، وجہ اونٹنی کا بچہ بہت بے چین ہو جاتا ہے اونٹنی کے بغیر۔ حضرت علی نے اپنی مثال اس کے ساتھ دیا، اور نبی کریم کی محبت سنیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی کو کہیں بھیجا، حضرت علی واپس نہیں آ رہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بار بار نکل رہے ہیں، ہمیں سے بار بار نکل رہے ہیں، بار بار
اور بے چین ہو کے آخر پتا کیا دعا کرتے ہیں؟ اللہ مجھے اس وقت تک موت نہ دی جب تک علی کا چہرہ نہ دے. اللہ اکبر. اب بتائیں. اور محبت ہے, محبت اس طرح کی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی علی کے ساتھ اور علی کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. یہ ساری اگلی جو محبتیں, یہ نہیں کہ سارے سلسلے ہیں. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے تو آج نسبتوں کو مان لیا, نسبت کیا. اچھا ایک بات بتائیں, کیا صدقہ ہے؟ واہ, یہ میرا جسم کہاں پر ہے؟ مجھے اہل بیت کی جو نسبتیں آپ کے خیال میں اہل سنت نہیں مانتے؟ بالکل مانتے ہیں. وقفہ لے لو. اچھا میں علامہ صاحب کی ایک بات کا چھوٹا سا ایسے جو ہے نا, دیکھیں ازواج مطہرات کے متعلق جیسے بی بی عروج نے بھی جو ہے نا یہ کہا ہے, ہم لوگ جو ہے استغفر اللہ ربی و توب علیہ ان کی بے احترامی نہیں کرتے. اختلاف رائے اپنی جگہ پر ہے لیکن کبھی نہیں کر سکتے, سوچ بھی نہیں سکتا کوئی شخص نا, بے شک کوئی جاہل ہوگا. وائلہ جو ہے امہات المومنین جن کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن پاک میرے خیال میں بحثوں کا حصہ ہونا بھی نہیں چاہیے. بڑی زبردست گفتگو کا حصہ ہونا نہیں چاہیے. اس نے کہا حضرت کمال کرتے ہیں, 20 سال سے میں آپ کی دن رات خدمت کر رہا ہوں, آپ کو ابھی تک میرا نام نہیں یاد ہوا. انہوں نے کہا یار معاف کر دے, جس دن سے نام محمد میں نے سنا ہے نا کوئی اور نام میرے کانوں کو سنائی نہیں دیتا. اب یہ تذکرہ محبت جو ہے اس کو لوجسائز کرنا, اس کو منطقی انجام دینا, اس کو شرعی حدود کے اندر رکھنا بڑا مشکل نہیں ہو جاتا؟ لال بھائی اسی محبت کا ایک تذکرہ میرے ذہن میں ابھی آپ نے بات کی تو پھر آ گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ابھی جو شخص آئے گا وہ جنتی ہوگا. حضرت ابو بکر داخل ہوئے, پھر کہا اب جو شخص آئے گا جنتی ہوگا, حضرت عمر داخل ہوئے, پھر کہا اب جو شخص آئے گا جنتی ہوگا, اور ساتھ ہی ہاتھ اٹھا لیے اور کہا اللہ اب تو علی کو بھیج, اللہ اب تو علی کو بھیج دے. اور دعا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ویسے ہی قبول ہونی تھی. حضرت علی آئے اور حضرت علی کو جنت کی بے شمار مرتبہ بشارت دی. اور جو دوسری بات آپ نے کی ہے نا کہ میں جب ادھر گیا تو مجھے اندر بے خوفی اور کوئی ایسی, میں آپ کو بتاتا ہوں یہ وجہ حضرت مقام یہ حضرت علی کی شجاعت اور دلیری کی وجہ ہے. حضرت علی کے سامنے مرحب نے جب یہ شعر پڑھا نا کہ میں مرحب ہوں, قد علیمت خیبر انی مرحب شاکی سلا میں سارا خیبر جانتا, میں مرحب ہوں اور میں شاکی سلا ہوں بطل مجرب ہوں. تو حضرت علی نے جواب میں کیا کہا تھا, انا الذی سمتنی امی حیدرا کلیسی غابات کریہ المنظرا اوفیہم بالسائی کیل السندرا, اور میری ماں نے میرا نام شیر رکھا ہے. یہ آپ نے وہ فیل کیا ہے, وہ شجاع, وہ دلیری. اور اگر تو میرے طرف تیر بھیجے گا میں پورا درخت تیروں کا تیری طرف اچھال دوں گا, جو کرنا لڑے. پھر سب کو پتا وہ مشہور واقعہ اور لڑائی بڑے انصاف میں ہوئی, اسے یہ ذکر کروں گا ابھی میں. جب شیروں کی بڑھانا چاہتا ہوں مرحب کا واقعہ جو آپ نے بیان کرنا, باقی وہ آپ بیان کرنا, لیکن میرے ذہن میں وہ واقعہ آ گیا. حضرت علی خود بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور میں خانہ کعبہ گئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارادہ کیا یہ جو بت ہے نا ان کو گرا دیا جائے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ذرا علی بیٹھنا, میں تیرے اوپر کھڑا ہونا چاہتا ہوں. تو نبی کریم نے جب میرے پہ پاؤں رکھا تو مجھے ایسا محسوس ہوا کہ میرا جسم ان کا بوجھ, کیونکہ بار نبوت بھی تھا, اٹھانے سے قاصر رہا. تو نبی کریم نے اس بات کو فیل کیا اور مسکرانا شروع ہو گیا اور کہا علی, اور یہ اعزاز علی بھی ہے, تو میرے کندھے پہ کھڑا ہو جا. سبحان اللہ. اور حضرت علی خود بیان کرتے ہیں صحیح روایات کے اندر ہے کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھے کے اوپر تو کھڑا ہوا تھا بت توڑنے, لیکن مجھے ایسا فیل ہوا میں اتنا اونچا ہو گیا ہوں کہ اگر آسمان سے کوئی تارا توڑنا چاہوں تو توڑ کے. کیا بات ہے یار, کیا بات ہے. اور پھر بت کو ٹھوکر لگائی, وہ کرچی کرچی ہو گئی. یہ یعنی کندھے راضی ہے, آپ کا کچھ بھی کہنا بنتا نہیں ہے. یہ جو محبت کی آپ نے بات کی ہے نا, تو یہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کے موقع کے اوپر صرف یہ نہیں تھا کہا میں کل اس کو رائے علم دوں گا, صرف یہ نہیں تھا کہا کہ جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے, بلکہ کیا کہا تھا, جس سے اللہ اور اس کا رسول محبت کرتا ہے. اب بتائیں اگر سنت الہی اور سنت رسول علی سے محبت تو آپ کا ہاں تو میں آپ کی قربان جاؤں. کیا خوبصورت جملہ کہہ دیا. یہاں پر پھر نعرہ حیدری بنتا ہے. واہ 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 حضور.